الیکشن کمیشن آف انڈیا کی ڈائریکشن کے مطابق ہمیں الیکٹرو لٹریسی کلب بنانی تھی. تو ہمارا ڈسٹرکٹ کٹھوعہ ایسا ڈسٹرکٹ بنا ہے پوری اسٹیٹ میں, یہاں پر ہم نے آفیشلی ای ایل سی لانچ کی ہے. آج ہم نے یہ ورک شاپ رکھی تھی اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے لیے. اس میں سبھی ضلع کے جو ہائی سیکنڈری اسکول ہیں ان کے پرنسپل صاحبان اور سب ضلع کے جتنے بھی سرکاری ہائی اسکول ہیں ان کے ہیڈ ماسٹر آئے تھے. ان کو سبھی کو ہم نے الیکٹرو لٹریسی کلب کا لٹریچر دے دیا.